8 مارچ خواتین کا عالمی دن جوہر ٹاؤن میں مینجمنٹ ہاؤس کے زیر اہتمام خصوصی سیشن کا انعقاد کیا گیا. اہلیہ گورنر پنجاب بیگم پروین سرور کی بطور مہمان خصوصی شرکت. ایم پی اے سعدیہ سہیل، منہاز رفیع، سارا گنڈا پور اور رضوانہ غزنفر سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین نے بھی شرکت کی. بیگم گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ خواتین ہر میدان میں آگے ہیں. ایک عورت کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو اگر لے کے دوسرے کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے. جب میں نے ہنر گاہ شروع کیا تھا اس وقت مجھے پتہ ہی نہیں تھا بھی میں آج 150 سینٹرز بنا لوں گی. منہاس رفیع کا کہنا تھا کہ آج کی عورت کمزور نہیں ہے، عورت کو حق دینا معاشرے کی ذمہ داری ہے. ہمیں خیال کرنا چاہیے، ان کے ویجز صحیح ہونے چاہیے، انہیں ہیلتھ کے لیے کیئر کرنا چاہیے، ان کے بچوں کی تعلیم اور ان کی جو زندگی ہے اس کو بہتر کرنا چاہیے. اس طرح ہم انہیں مبارکباد بھی دیں گے اور ہم یہ چاہیں گے کہ حکومت ان کے لیے بہت کچھ کرے. خواتین نے محنت و عظمت کے حوالے سے اپنے تجربات بتائے اور خواتین میں خود اعتمادی پر بھی بات کی. ہم لوگ امپاورڈ ہیں اور دین وی ہیو ایگزامپلز لائک بینظیر بھٹو صاحبہ ہو از دی فرسٹ پرائم منسٹر آف پاکستان اسلامک کنٹری. ہماری جو لیڈیز ہیں جو کام کر رہی ہیں اس کے لیے ان کو بھی چاہیے کہ وہ ایسی ایک اویئرنیس کریٹ کرے لیڈیز میں. تقریب کے اختتام پر بیگم پروین سرور نے شرکاء میں پھول اور شیلڈز تقسیم کی. کیمرہ مین عبدالرافع کے ساتھ سعدیہ سرور، لاہور نیوز.